मान रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप नाजरीन, उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन, आ गई मैं आज एक नई वीडियो के साथ। सुबह सुबह मॉर्निंग टाइम है और मैंने सोचा कि क्यों ना आपके साथ जो है ना वीडियो आज की शेयर की जाए। शादियाँ हैं, शादी की आजकल ना हमारे घर में धूम मची हुई है। तो सबसे पहले मैंने सोचा कि सबसे पहले जो काम होते हैं ना वो करने ज़रूरी होते हैं। सुबह सुबह उठी हूँ, फेस वॉश किया मैंने, ये देखें। तो साथ में आज जो है ना बहुत ज़्यादा काम है, बहुत ज़्यादा काम है। आज पार्लर भी जाना है, बाज़ार भी जाना है और उसके अलावा कपड़े भी निकालने हैं। उसके बाद और भी कुछ काम है, ज्वेलरी वगैरह निकालनी है और साथ में जूते वगैरह जो है वो निकालने हैं, डिसाइड करना है सारा कुछ। अच्छा जी, फेस वॉश करके मैं आ गई थी कमरे में। सबसे पहले मैंने सोचा कि कमरे को देखा जाए कि कमरे का क्या हाल है। ये देखिए, आपको तो पता ही है कि कुछ दिन हो गए थे तो मैंने कमरे की जो है ना सेटिंग चेंज की थी। तो बेटी ने की थी, छोटी ने, सहरा ने। तो आज मैंने सोचा कि इधर ही इन्होंने सब ने मिल के बैठ के सारे काम करने हैं। मतलब है कि क्या कहते हैं ना कि वो क्या उसको बोलते हैं, स्किन केयर भी करनी है और साथ में मेकअप वगैरह भी करना है, ज्वेलरी वगैरह भी निकालनी है। सारे काम इस कमरे में ही होने हैं। तो क्यों ना जो है ना सबसे पहले कमरे को सेट किया जाए। कमरे की जैसे पहले सेटिंग थी उसी तरह मैंने काट दी थी। साथ साथ मैंने आज डस्टिंग भी काट दी थी। काफ़ी दिन हो गए थे तो मैंने अपने कमरे को भी नहीं था देखा सोचा, तो आज मैंने काट लिया। और इसके बाद ये जो मैंने रखा हुआ था इधर गमला छोटा सा बना हुआ था बोल टाइप, उसके अंदर ये सारे फ्लावर मैंने रखे हुए थे। वो तो नीचे गिर गया, टूट गया, आपने शायद देखा होगा। तो एकदम से मैं घबरा गई कि ये क्या हुआ है। उसके बाद मैंने सोचा कि चलें कोई बात नहीं। उसके बाद ये देखें जी, सबके वो मेरी तरफ से सबको मैंने फूल दिए हैं। मैंने कहा मैं अपनी तरफ से देती हूँ। अच्छा जी, उसके बाद ना जैसे पहले वाली सेटिंग थी ना बिल्कुल ही शुरू से मैंने की हुई थी उसी तरह मैंने आज कर दी है, क्योंकि इसकी वजह से ना कमरा जो है ना काफ़ी खुला खुला हो जाता है। तो आज फिर मैंने उसी तरह सेटिंग जो है ना अपनी जगह पे कर दी है। और साथ में ये अफान साहब जो है ना ये मेरे साथ है। इसका दिल कर रहा है कि मैं सारे काम जो है ना कराऊँ। तो अफान साहब ने लगाए हुए हैं कार्टून, वो मेरे साथ बैठा हुआ है और मेरे मुंह की तरफ देख रहा है, फेस की तरफ के नानो अम्मी क्या कर रही हैं, और साथ साथ बातें सुनता रहता है। इसको पता नहीं क्या लगता है कि क्या बातें कर रहे हैं। अच्छा जी, ये वाकई में ना जो बॉल था ये टूट गया था। उसके बाद जो स्टडी टेबल वगैरह ये मैंने सेट किए हैं। ये देखें, मियाँ साहब कहते हैं जल्दी कर लो, क्या लगी हुई हो आज तो ऐसे। तो मैंने कहा हाँ जी, आपको क्या पता हो, जब काम स्टार्ट करें तो ऐसा ही होता है। ये बड़े सोच समझ के ध्यान से करना पड़ता है, छोटी छोटी चीज़ें होती हैं। साथ साथ आज मैंने डस्टिंग भी कर दी है। मैंने कहा काफ़ी दिन हो गया है तो इसलिए जो है ना, वैसे तो रोज़ के रोज़ हल्का फुल्का करते ही रहते हैं, लेकिन जब चीज़ें आपको पता है आगे पीछे करें तो बहुत ज़्यादा करनी पड़ती है। उसके बाद ये देखें जी, ड्रेसिंग चीज़ें मैंने सारी सेट कर दी हैं उसी तरह ही जिस तरह पहले थी। तो आज गद्दे की जो साइड है वो भी चेंज करेंगे, मैट्रेस की साइड चेंज करेंगे। आती मुझे सारी ज़बानें आती हैं, कर लेती हूँ मैं बातें, लेकिन मैं बस ना मुझे बड़ा अच्छा लगता है कुछ जैसे मैं शुरू से बोलती थी ना उसी तरह ही मैं बोलती हूँ। तो सब मुझे कहते हैं, तो मैंने आपको बोला था ना एक व्लॉग में कि मुझे रात को 12 बजे फ़ोन आया कि आंटी जो है ना वो गुलाबी उर्दू बोलती है। मैंने कहा हाँ, वो गुलाबी उर्दू क्या होती है आपने मुझे बताना है, वो किस तरह की है, वो किस तरह की है वो आपने मुझे बताना है। तो आप बताते ही नहीं हैं, ना ही तो अच्छे कमेंट्स करते हैं, ना बताते हैं कि वीडियो कैसी लगती है आपको। अच्छा जी, उसके बाद कमरे को मैंने सारा सेटिंग वगैरह उसकी कर दी थी। और इसके बाद जो है ना ये मैं डायरी आज मैंने निकाली थी, जो कि सना की शादी की और रसलान की शादी की, दोनों जो है ना इस दोनों की शादी पे जो उन्होंने हमारे साथ वो क्या कहते हैं ना उसको, पैसे वगैरह दिए थे या जो उन्होंने चीज़ें दी थी, आज मैंने चेक किया है, वो डायरी देखी है। और उसके बाद जो है ना मियाँ साहब को दिखाई है। मैंने कहा है आप भी देख लें और पता चल जाए कि जो हमने ना एक डायरी रखी हुई है उसके अंदर सारा जो हिसाब किताब होता है वो हमने बना के रखा हुआ था, वो आज मैंने चेक किया। और उसके बाद जो है ना कमरा मैंने बिल्कुल मुकम्मल जो है ना सेट कर दिया था। इसके बाद मैंने सोचा था कि चले जो है ना फ़र्श वाश करूँगी, लेकिन अभी जो है ना छोटा छोटा आपको पता है जब काम स्टार्ट कर लेना तो ये साथ में फिर वो इतना टाइम लग जाता है। अच्छा जी, साथ में इसने बड़ा शोर डाला हुआ है तो इसको पता नहीं क्या लगता है, इसका दिल करता है कि जाके ना मैं जो है मैं मोबाइल पकड़ लूँ और इसको देखूँ कि इसके अंदर क्या कर रहे हैं। उसके बाद ये देखे सारा कमरा जो है ना
میں نے اپنی اپنی جگہ پہ چیزیں رکھ دی ہیں، ساتھ میں سیٹی ٹیبل اٹھا کے اوپر رکھ دی ہیں۔ تو میں نے کہا چلیں جی دیکھتی ہوں، اس کے بعد فرش واش کرنے ہیں۔ پھر میں نے سوچا کہ نہیں، آج جو ہے نا مکمل ڈسٹنگ جو ہے نا کمرے کی جائے۔ ویسے بہو بھی کرتی ہے، سپنا بھی کرتی ہے، کبھی کبھی سیرا کی بھی ٹائم لگ جائے تو وہ بھی کر دیتی ہے۔ لیکن آج کل آپ کو پتہ ہے، میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا ہوا ہے کہ ایک بیٹی یونیورسٹی چلی جاتی ہے، ایک بیٹی اسکول چلی جاتی ہے، کالج چلی جاتی ہے، اس طرح۔ اس کے بعد یہ دیکھیں جی ایک دم سے جو لائٹ ہے وہ چلی گئی تھی، تو میں نے سٹارٹ کر دیا تھا گھر کو واش کرنا، کیونکہ کافی دن ہی ہو گئے تھے۔ میں تقریباً 2 ہفتے تو اتنی بیزی رہی ہوں اپنے دوسرے چینل میں، جو میرا دوسرا چینل ہے راہ مددگار۔ کچھ ادھر ویل چیئریں دینی تھی، کچھ جو ہے سلائی مشینیں دینی تھی، اور کچھ جو ہے نا کیا اس کو کہتے ہیں کہ بور کروا کے میں نے پانی لگوا کے دیا ہے کچھ لوگوں کو۔ اس طرح میں نا کافی بیزی تھی، تو اس لیے گھر کو جو ہے نا بچے دیکھ رہے تھے، تو آج میں نے سوچا کہ کافی دن ہی ہو گئے ہیں، تو میں کیوں نہ جو ہے نا آج اپنے کمرے کو دیکھ لوں۔ اچھا جی، کام کرتے کرتے ایک دم جو ہے پہلے وہ چھوٹا سا جو گملہ ہے وہ ٹوٹ گیا، اس کے بعد جی فوراً لائٹ چلی گئی۔ تو ویسے بھی میں نے کہا سردیاں سردیوں سے پہلے نا ایک دفعہ نا گھر جو ہے نا اس کو اچھی طرح نیٹ کلین کر دوں، تاکہ یہ نہ ہو کہ بعد میں روز کی روز چلیں تپڑی لگا دیا کریں گے۔ اب تو میں نے کافی دیر بعد ہی آج واش کیا ہے۔ ویسے بھی مجھے یوٹیوب والوں سے نا، فیملی سے نا بہت ڈانٹ پڑتی تھی، وہ کہتے تھے آپ روز گھر واش کرتی ہو، روز گھر واش کرتی ہو۔ اب تو میں نے چھوڑ ہی دیا ہوا ہے۔ باقی میں کیا کریں، یقین کریں اتنا بھی کرنے کے باوجود بھی نا یہ گھر جو ہے نا پتہ نہیں اس کا فرش کا ہی مسئلہ ہے یا کیا مسئلہ، مجھے نہیں پتہ۔ تو ویسے اگر کسی کو آپ کو پتہ ہے تو آپ مجھے بتا دیں، یہ جو پتھر ہے نا اس کا پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے، یہ جتنی دیر تک اس کو واش نہ کرے اتنی دیر تک جو ہے نا صاف نہیں ہوتا۔ اس کے بعد یہ دیکھیں جی گرمیوں والے کپڑے جو میں نے سارے اپنی جگہ پہ رکھ دیے ہیں، اب میں نے نکال لیے ہیں سردیوں والے۔ ابھی ساتھ ساتھ یہ بھی کام جاری ہے۔ آگے سے آ گئی ہیں شادیاں ایک چھوڑ کے تقریباً 2 شادیاں ادھر ہیں ہمارے گجرات میں تو نزدیک، اور اوپر سے اور بھی 2 شادیاں ہیں، وہ تو ابھی دور ہیں، لیٹ ہے۔ اس کا تو نہیں مجھے ابھی پتہ، شاید ابھی ان کی تیاریوں تو بالکل نہیں ہم نے کی۔ اس جو شادی ہیں اس کی تیاریاں کی ہیں، ابھی ساتھ ساتھ آپ کو دکھاتے بھی جائیں گے، اور ولاگ آپ کے ساتھ اچھے شیئر کرنے والی ہوں، آپ نے ضرور دیکھنا ہے۔ تو یہ دیکھیں کتنی ڈسٹ آ گئی ہے، پھر بھی دھونے کے واش کرنے کے بعد بھی پانی اتنا میں نے گرایا، پھر بھی ایسے گندا لگ رہا ہے نا پانی جو ہے۔ تو آج میں نے تھوڑی سی جو ہے نا ساتھ ساتھ سرف بھی ڈالی ہے۔ میں نے کہا چلیں کچھ دن کافی دن ہو گئے ہیں، تو یہ ہوتا ہے کہ چلیں بندہ ساتھ ساتھ سرف ہلکی سی میں نے سرف ڈالی ہے کہ چلیں تھوڑا سا جو ہے نا فرش صاف ہو جائے گا۔ اس کے بعد ٹیبل کا شیٹ جو ہے نا وہ میں نے اس کے اوپر پلاسکٹ شیٹ ڈالی ہوئی تھی، وہ جو ہے خراب ہوگی، وہ میں نے اتار دیا۔ اب اس کی جو نیچے والی شیٹ ہے اس کو میں نے اچھی طرح اس طرح ہی واش کر دیا، بس جس ٹائم میں گھر واش کرتی ہوں اس کو ساتھ ہی واش کر دیتی ہوں۔ تو یہ صبح اس کے اوپر بڑا ہوتا ہے کہ چلیں ساتھ ساتھ ناشتہ ہو جاتا ہے، کوئی بھی چیز کٹنگ وغیرہ کرنی ہو تو ادھر ہی بیٹھ کے کر لیتے ہیں، یہ آسانی ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد میاں صاحب پی رہے تھے چائے، میاں صاحب بیٹھ کے چائے پی رہے تھے، مجھے کہہ رہے تھے کہ آج جو چائے پی لو تو پھر یہ کام ہو جائے گا۔ میں نے کہا نہیں، میں تو کام ختم کروں گی اور اس کے بعد میں چائے سٹارٹ کروں گی، پیوں گی۔ تو کہتے ہیں کہ نہیں ابھی گرم گرم ہے، آج جو پی لو۔ میں نے کہا نہیں جی میں نے نہیں ابھی پینی، میں نے جو ہے یہ کام شروع کیا ہوا ہے نا وہ ختم کر لوں تو پھر انشاءاللہ اس کے بعد بیٹھ کے نا چائے پیتے ہیں۔ اچھا جی، فان آج بہت شور ڈالا ہوا ہے، کیونکہ ابھی اس کو نیند ہی نہیں آتی، رات کو یہ سوتا ہی نہیں ہے، اور دن کو سارا دن یہ سو جاتا ہے، رات کو جب ہمارے سونے کا ٹائم ہوتا ہے تو یہ اٹھ جاتا ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد میں آ گئی تھی حال میں جو ہے نا کافی چیزیں جو ہے نا میں نے اٹھو دی ہیں۔ ایک ہی بس 4 پائی پڑی ہوئی ہے، اور ساتھ میں جو ہے نا 2 چیئریں پڑی ہوئی ہیں، اور استری اسٹینڈ پڑا ہوا ہے، فریج پڑی ہوئی ہے۔ یہ جتنی جگہ ہے اتنی چیزیں ہیں، یقین کریں میں کبھی کبھی کہتی ہوں کہ پتہ نہیں لوگ کیسے گزارا کرتے ہیں، اتنا ماشاءاللہ ہمارا بڑا گھر ہے پھر بھی اتنی چیزیں بھی ہیں، تو پتہ ہی نہیں چلتا کدھر رکھیں، کیا کریں، بس سیٹنگ جو ہے نا اس کا پتہ ہی نہیں چلتا۔ تو ساتھ میں آج ڈبے میں صرف کم تھی تو میں نے اس کے اندر ہی پانی ڈال کے ساتھ ساتھ ہلکی سی صرف ڈال کے نا تو ان کو میں نے اچھی طرح جو ہے نا فرش کو صاف کر دیا ہے، اور اس کے بعد ایک ہی دفعہ پانی لگاؤں گی اور واش ہو جائے گا۔ تو آج کی ویڈیو جناب اچھی لگے تو آپ نے ضرور لائک شیئر سبسکرائب کرنا ہے۔ تو اس کے میں نے پارٹ بنا دے ہیں 2، کیونکہ یہ پارٹ 1 ہے، اس کے بعد پارٹ ہوگا 2۔ اس میں کچھ دکھاؤں گی آپ کو، کپڑے نکالوں گی، جوتے وغیرہ جولری وغیرہ نکالوں گی، اور یہ جو ہے صفائی زیادہ ضروری تھی کیونکہ مہمان آئیں گے، ظاہری سی بات ہے ہمارے گھر میں بھی آئیں گے،